عوام کی امنگ سے بالکل مخالف بجٹ ہے، اور جس طریقے سے کے سی آر صاحب نے مسلمانوں کو الیکشن سے پہلے 12% ریزرویشن دینے کا وعدہ کرے، آج وہ 12% اڑا دیے۔ ٹرائبل کو 12% کا وعدہ کیے، ٹرائبل کا 12% کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ اس کے ساتھ مذاق یہ ہے ان کا، انہوں نے اپنے بجٹ میں مسلمانوں کا آبادی کا تناسب بتا دیا کہ 11% مسلم آبادی کا تناسب ہے۔ تو اب یہ انٹینشنلی ان کا یہ دکھ رہا کہ 11% آبادی بتا رہے ہیں سرکاری فگر، اور 12% مسلم کا ریزرویشن اگر ہم پوچھیں گے تو لیگل اپلیکیشنس آئیں گے اور لیگلی وہ رک جاتا۔ یعنی آج اسے مائنڈ سیٹ کر لیا انہوں کہ مسلمانوں کو ریزرویشن نہیں دینا ہے، تو اس کی وجہ یہی بتاؤ کہ آپ کی آبادی 11 ہے، 12% ریزرویشن عدالت نے مار دیا ہے، میں کیا کروں؟ کمیشن نہیں سن رہا، میں کیا کروں؟ یہ ایک بڑی سازش ہے، اس کو ہم اسمبلی کے اندر چیف منسٹر کو بے نقاب کریں گے کہ مسلم آبادی 14-15 بول کے آپ نے الیکشن میں بولا، آج 15 اور 14 سے کیسے 11 ہو گئی، کس بیس میں 11 ہو گئی، کہاں سے فگر لائے آپ؟ اس کے لیے ہم کونسل میں اور اسمبلی میں دونوں جگہ پہ حکومت کی کھینچائی کریں گے۔